میری خواہش ہے کہ میں عاطف اسلم کے ساتھ گاؤں، مجھے بہت اچھے لگتے ہیں اور ان کی آواز ماشاءاللہ بہت اچھی ہے، اور میں کہتی ہوں میری بھی آواز ایسے ہو کہ میں اتنا اچھا گا سکوں۔ میں جب اسکول میں پولیس پرائمر ہائی اسکول میں تھی تب میں اسکول میں سنگنگ کرتی تھی، تو آرمی آئی ایس پی آر والوں نے میری آواز سلیکٹ کی۔ جب پہلی بار انہوں نے میری آواز سلیکٹ کی میں بہت ایکسائٹیڈ تھی کہ مجھے اتنا بڑا اسٹیج ملے گا اور میں وہاں پہ پرفارمنس کروں گی۔ جب میں نے وہ اسٹیج دیکھا تب بھی میں بہت ایکسائٹیڈ تھی کہ میں نے اتنے بڑے اسٹیج پر سنگنگ کرنی ہے۔ جب میں نے شروع میں سنگنگ اسٹارٹ کی تو لوگ کہتے تھے کہ مت کریں، یہ اچھا نہیں ہے، پر مجھے شوق تھا، میری فیملی نے مجھے بہت سپورٹ کیا اور مجھے آگے تک لے کے گئے۔ اسٹڈی کے ساتھ سنگنگ کرنا آسان ہے۔ پہلے میں جب اسکول سے آتی ہوں پہلے تھوڑی اسٹڈی کر لیتی ہوں اور پھر سنگنگ کا اسٹارٹ کرتی ہوں۔ عاطف اسلم سر، میں آپ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ مجھے بلائیں اور میں آپ کے ساتھ نیو سانگ اپنا گا سکوں۔